नाज़रीन इकराम अस्सलाम वालेकुम। मूसा सईद वॉइस ऑफ पीपल यूट्यूब चैनल से आपसे मुखातिब हूँ। सुबह के 7 बज रहे हैं। शादरा पार्क में, बहावलपुर शादरा पार्क में वॉक के लिए आया हुआ हूँ। जी चाहा कि वीलॉग करूँ, उस तशनगी को दूर करूँ जो पैदा हुई जनाब इमरान खान साहब के इस विदड्रॉ करने के बाद जो उन्होंने बयानिया शुरू किया था। अब उन्होंने कहा कि वो साइफ़र वाला, अमेरिका की मुखालफत वाला मसला तो ख़त्म हो गया। हमें पहले से इस बात का एहसास था कि इस बयानिए ने जनाब इमरान खान साहब को ज़मीन से उठाकर ऊपर पहुंचा दिया, वरना उनकी जो है वफाकी हुकूमत की कारकर्दगी और पंजाब KP के, गिलगित बल्तिस्तान, आज़ाद कश्मीर के हुकूमतों की कारकर्दगी भी ऐसे ही थी जैसे कि आसिफ अली जरदारी की सिंध हुकूमत की है, बल्कि अगर कहा जाए तो उससे भी कुछ पॉइंट नीचे ही थे। तो नाज़रीन इकराम, लेकिन हमारे एक दोस्त ने बहुत गिरां कदर तबसरा किया एक जुमले में, जनाब बिलाल चौधरी साहब ने। उन्होंने कहा कि इमरान खान ने एक काम तो कर दिया है कि इस निज़ाम के बखिए उधेड़ दिए हैं, इसको इतना नंगा कर दिया है कि अब इसको चलाने के लिए हिकमतकारों को कोई नई हिकमत अमली, नई शाहरी करनी पड़ेगी कि वो आवाम को। लेकिन एक हवा तो उखड़ गई। आप देखें कि क्या कुछ नहीं हुआ। ये जो वजाहतें आई न्यूट्रल रहने की, इसका मतलब ये कि न्यूट्रल नहीं थे और वो सब कुछ उन्हें इकरार करना पड़ा कि हम उंगली पकड़ कर चलाते थे। और उसके बाद फिर जो है वो रिटायर्ड जनरलों की तरफ से जो वजाहतें आईं, असद दुरानी, जनरल असद दुरानी के ने सब कुछ बेनकाब ही कर दिया कि मैंने कहा कि ये एक नया लीडर बनाने जा रहे हो, ये तुम्हें तंग करेगा। ये एक बड़ी आजकल ये एक एंकर पर्सन का इंटरव्यू है साबिक़ ISI के चीफ के साथ। असल में ये सिलसिला तो एक अरसे से दराज चला आ रहा है। आप देखें जनरल हमीद गुल का मामला भी वहाँ से बेनकाब होने का, असल में टर्निंग पॉइंट तो जहाद अफ़गानिस्तान की कामयाबी के बाद जब अमेरिका की ज़रूरतें पूरी हो गई, तो फिर जो इस्लामिक बुनियाद परस्त जो हमारे यहाँ एलीट थी, जिनके ज़रिए पाकिस्तान को चलाया जा रहा था, उसकी अब अमेरिका को ज़रूरत नहीं रही थी। तो आर्मी चीफ ना बनाने की वजह से भ्रष्ट हो गए जनाब जनरल हमीद गुल। अगर उन्हें बना दिया जाता तो वो वही काम चलता रहता। तो ये एक बात सामने आई। तो नाज़रीन इकराम, अब इमरान खान साहब ने भी, हमें इसका बहुत इब्तिदा ही से एहसास था, यकीन था कि वो जिस क्लास को रिप्रेजेंट करते हैं, वो क्लास और वो उनकी टीम सारी जो है वो ये बर्दाश्त नहीं कर सकेगी कि वालेकुम सलाम जनाब, क्या हाल है जी? खैरियत जी? चला जाए। तो वो वैसा ही हुआ कि जैसा हमारा अंदाज़ा था कि ये आज़ादी की जंग लड़ने वाले कोई हो की मन तो है नहीं, कोई ची गुवेरा भी नहीं। तो फ़लसफ़ा तो इनका सीधा साधा सा है, वो ये है कि इक़्तिदार से निकाला क्यों, और इक़्तिदार में वापस आने के लिए। वो जैसा कि आप देखें कि बेनज़ीर मोहतरमा शहीद बेनज़ीर भुट्टो ने एक मौके पर बहुत हकीकत बयान करती थी कि ये बड़े बड़े जलसे और जुलूस हम इसलिए करते हैं कि मुक़्तदर क़ुव्वतों पर वाज़े कर सकें कि हम तुम्हारा गुमाश्ता निज़ाम चलाने के लिए क्वालिफ़ाई करते हैं। तो लेकिन ये बातें कि उनकी कब तक ज़रूरत है,
تو ایک لمٹ ہوتی ہے جب یہ ریڈ لائن کراس کرنے لگتے ہیں. تو اب اصل میں بات یہ کہ عمران خان صاحب کی یہی ضرورتیں تھیں. ان سے خوب کام لیا گیا وفاقی حکومت کے اس میں، لیکن صوبائی حکومتیں تو ان کے پاس ہی رہنے دی گئیں. تو کیوں رہنے دی گئیں؟ میں اکثر اس پر تدبر کرتا رہتا تھا. تو وہ اس لیے رہنے دی گئیں کہ وہ اس پر بنیاد بنا کر خوب لڑے. آج امریکہ کی ضرورت ہے کہ پاکستان کے فوجی انسٹیٹیوشن کو جو ہے وہ عوام سے متصادم کر دے، عوام کو سامنے لے آئے. چنانچہ ایسا ہی ہوا. آپ دیکھیں مرحلہ وار یہ ایک بات سلسلہ چل رہا ہے. یہ نواز شریف سے چلا. نواز شریف اور عمران خان میں ایک فرق ہے. نواز شریف کے جب اقتدار سے علیحدہ کیا گیا تو پھر انہوں نے اینٹی یہ اگرچہ وہ کہتے تھے کہ ہم تو صرف جرنیلوں کے خلاف ہیں، کچھ جرنیلوں کے جو آئین کو توڑتے ہیں. تو بھئی وہ آئین کو توڑ کر ہی تو آپ کو لاتے رہے ہیں. تو یہ بات، لیکن جب نکالا گیا تو ایسے ہی جیسے کہ کسی مینیجر کو نکالا جائے تو وہ پھر اپنا اینٹی ایٹیٹیوڈ وہ اختیار کرتا ہے، لیکن بعد میں پھر جب تھپکی دی جاتی ہے پھر وہ راضی بھی ہو جاتا ہے. میں تو یہ سمجھتا ہوں کہ یہ سب کھیل انہی کا ہے کہ وہ نکالا بھی اس لیے کہ چلے نواز شریف نے وہی باتیں کی. آپ دیکھیں کہ ہم تو منظور پشتین کو برا کہتے تھے، ہم تو علی وزیری کمیونسٹ کو برا کہتے تھے کہ وہ دیکھیں فوج کے خلاف بات کرتے ہیں، جس کی تو اس حوالے سے ہم انہیں متعاون کرتے رہتے تھے. لیکن وہی باتیں تو اب یہ سب یہی کرتے رہے. وہی پھر میں تو یہ کہوں گا کہ نواز شریف کو یہاں سے نکال کر وہی لے کر گئے جیسے بے نظیر صاحبہ کو وہ نکال کر لے گئے تھے، اور پھر باہر جا کر پھر معاملات طے کیے گئے، پھر لایا گیا. اسی طرح پھر جب ضرورت ختم ہو گئی تو پھر شہید بھی کروا دیا گیا. اصل میں بات یہ ہے کہ جن شہادتوں، بڑی شہادتوں کے پیچھے بڑی قوت کا ہاتھ ہوتا ہے تو وہ انہیں بے نقاب نہیں ہونے دیتی جب تک وہ خود نہ چاہے. خود نہ چاہے. جب وہ خود چاہتے ہیں، اب آپ دیکھیں خود چاہا تو ہیلی کلنٹن نے بھی کہا، انہوں نے خود چاہا تو شہزادہ محمد نے بھی یہ کہا کہ مسجدوں اور مدرسوں کو امریکہ کے کہنے پر سوویت یونین کو روکنے کے لیے ہم نے سعودیہ نے بھاری فنڈنگ کی. تو یہ باتیں تو سامنے آئیں. پھر اب آپ دیکھیں کہ یہ تمام معاملات جو ہیں، اس لیے کہ اب وہ ان کے نزدیک جو تھے وہ علماء، وہ مجاہدین جو کہ عظیم مجاہدین تھے، تو جب کام مکمل ہو گیا تو پھر وہ ان کے نزدیک نیگیٹو میں بدل گئے. تو پھر آپ دیکھیں کہ آج میں سوچ رہا تھا کہ مولانا سمیع الحق صاحب کے ساتھ کیا حشر ہوا، کہ کیسے انہوں نے، میں کہتا ہوں کہ اگر وہ نہ ہوتے تو جہاد افغانستان ہو ہی نہیں سکتا تھا. مدرسے تو انہوں نے پرووائڈ کیے، طلباء کو انہوں نے پرووائڈ کیا، طالبان کو اسی مولوی نے پیدا کیا تھا. یہاں بہاولپور میں آیا تھا، یہاں میرے قریب ہی ایک مدرسہ ہے، مدنیہ مدرسہ، دارالعلوم مدنیہ ہے. تو یہ اس سیکشن سے وابستہ تھے. تو یہاں پر جب نواز شریف وزیر اعظم تھے تو اب کسنا شروع کیا جا رہا تھا بتدریج، یعنی ان کو وہ اہمیت اب نہیں دی جا رہی تھی مولانا سمیع الحق کو جو کہ جہاد کے دنوں میں تھی، یعنی بتدریج اس میں کمی لائی جا رہی تھی. تو وہ چیخ اٹھے تھے تو پھر وہ حکومت کے مخالف بیانیے بھی دیتے تھے. تو پھر ان کے بارے میں بھی ایسی ویڈیوز کا ذکر جو تھا وہ ان کو نقشہ دکھایا گیا. تو اس طرح پھر وہ قتل بھی ہو گئے. اور پھر جن بڑے قتلوں کے پیچھے بڑی طاقت ہوتی ہے وہ ٹریس آؤٹ نہیں ہوا کرتے. اب آپ دیکھیں کہ جنرل پرویز مشرف نے بھی بعد میں ڈسکلوز کیا کہ مرتضیٰ کا قاتل کون تھا، بے نظیر کا قاتل کون تھا. لیکن جب تک یہ بات نہیں تھی تو وہ صدر تھا تو وہ بھی یہ بات کہنے کی جرت اور ہمت نہیں رکھتا تھا. تو ناظرین اکرام، بات یہ ہے کہ ہمیں تو یہ علم تھا کہ عمران خان صاحب بٹرے کر جائیں گے، ایک بڑا یو ٹرن لیں گے. تو اب جو بڑا یو ٹرن لیا ہے تو ہم لوگ حیران کی ہمارے لیے کوئی بات نہیں ہے، عوام کے لیے بھی حیرانی کی بات نہیں. تو وہ تو ایک
یہ بڑے بڑے جلسے جلوس، یہ لانگ مارچ اس لیے ہیں کہ مقتدر قوتوں کو بتا سکیں کہ وفاقی حکومت کے لیے عمران خان کوالیفائی کرتا ہے۔ ناظرین اکرام، شکریہ۔